مسلم لیگ نون نے ترجمان پنجاب حکومت شہباز گل کو فی الفور عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ کر دیا۔ پنجاب اسمبلی سیکٹریٹ میں قرارداد جمع کرا دی گئی ہے۔ قرارداد مسلم لیگ نون کی رکن عظمیٰ زاہد بخاری کی جانب سے جمع کرائی گئی ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے اخلاق احمد باجوہ سے۔ اخلاق باجوہ بتائیے گا، ترجمان پنجاب حکومت شہباز گل کو ہٹانے کا مطالبہ کر دیا گیا ہے؟ یہ ہے کہ وزیراعلیٰ پنجاب کے ترجمان شہباز گل نے وزیراعلیٰ کے اختیارات پر ڈاکہ ڈالا ہے۔ ایک غیر منتخب شخص کو منتخب وزراء پر مانیٹر لگا دیا گیا ہے۔ شہباز گل کے اختیارات پر حکومتی وزراء میں بھی شدید تشویش پائی جاتی ہے۔ غیر منتخب شخص کو وزیراعلیٰ کے اختیارات دینا غیر جمہوری اور غیر آئینی اقدام ہے۔ قرارداد میں فوری طور پر مطالبہ کیا گیا ہے کہ شہباز گل جو ہے وہ اپنے اختیارات ان سے واپس لیے جائیں اور ان کو عہدے سے بھی ہٹا دیا جائے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اخلاق باجوہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔